بنگلہ دیش کے ایک جسٹس آئے ہوئے تھے, ریٹائرڈ جسٹس نظام الدین صاحب, کہتے ہیں میں احمدی نہیں ہوں لیکن احمدی مسلمان ہیں. دنیا کے مختلف ممالک میں احمدیوں پر لمبے عرصے سے مظالم ہو رہے ہیں. ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہونے کی حیثیت سے میں انسانی ہمدردی کی بنا پر احمدیوں کی حمایت کرتا ہوں اور مختلف ممالک میں سفر کر چکا ہوں. ہر انسان کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنے عقیدے کا پرچار کرے, اور نظم و ضبط دیکھا اور افراد جماعت نے اپنے خلیفہ کے لیے پیار اور عزت اور علم کی پیاس نہایت متاثر کن چیزیں تھیں. میں نے تمام خطابات بڑے غور سے سنے ہیں جس سے میری اپنی بعض غلط فہمیاں دور ہوئی ہیں. احمدیوں کو چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ بولیں تاکہ ان کے بارے میں پائی جانے والی غلط فہمیاں دور ہوں. پہلے میں بھی یہی سمجھتا تھا کہ احمدی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین نہیں سمجھتے, لیکن ایسا نہیں ہے. یہاں آ کے مجھے پتہ لگا. مختصر یہ ہے کہ میں نے جلسے سے بہت کچھ سیکھا ہے, اور میں سب کو بالخصوص امام جماعت احمدیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں.